अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। मुल्क भर के सेलफोन सारिफिन को इमरजेंसी अलर्ट मैसेज। तेलंगाना के वजीर KTR मैसेज से चौंक गए। तेलंगाना में 2 दिन तक इन अजला में होगी बारिश। नई दिल्ली से कनाडा के शहरियों के लिए वीज़ा खिदमत को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए कर दिया गया मुअत्तल। और तनख्वाहों में इजाफा, 44,000 सऊदी मुलाजिमीन की तनख्वाह 40,000 रियाल से ज़ायद। और अब खबरों की तफसील। सदर इस्तकबालिया जलसे रहमतुल्लिल आलमीन व कुलहिन नातिया मुशायरा जाफ़र हुसैन मेराज रुकन असम्बली नामपल्ली और मोतमद इस्तकबालिया सैयद अहमद पाशा खादरी मोतमद मोमी मजलिस रुकन असम्बली याखुदपुरे की इत्तला के मुताबिक कुलहिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के ज़ेर एहतमाम 24 और 25 सितम्बर यानी कि 8 और 9 रबीउल अव्वल को दारुस्सलाम में जलसे रहमतुल्लिल आलमीन व कुलहिन नातिया मुशायरा मुनक़िद होगा, जिसकी सदारत बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुलहिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद करेंगे। इतवार को जलसे रहमतुल्लिल आलमीन से बैरूनी मेहमान मुक़र्रिर मुमताज़ आलिम दिन मौलाना तौसीफ़ रज़ा मिसबाही सिंभल उत्तर प्रदेश खिताब करेंगे। मुक़ामी मुक़र्रिरीन में अकबरुद्दीन ओवैसी क़ायद मजलिस मुक़न्निना पार्टी, मौलाना मुफ्ती खलील अहमद शेखुल जामिया जामे निज़ामिया मौलाना मोहम्मद अनवर अहमद क़ादरी, नायब शेख तफसीर जामे निज़ामिया मौलाना सैयद मसूद हुसैन मुस्तहिदी सदर महदविया अकेडमी, मौलाना डॉक्टर सैयद निसार हुसैन हैदर आगा सदर शिया उलमा व ज़ाकिरीन, मौलाना डॉक्टर अहसन बिन मोहम्मद अल हुमूमी खतीब शाही मस्जिद बाग़ आमा, मौलाना सैयद शाह ज़हीरुद्दीन अली सूफ़ी क़ादरी जानशीन हज़रत सूफ़ी आज़म मौलाना शेख मुफ़ज़्ज़िल भाई वज़ीरी के अलावा निगरान जलसा का खुसूसी खिताब होगा। हाफिज़ व क़ारी अब्दुल अली सिद्दीक़ी इमाम मक्का मस्जिद की क़िरात कलाम पाक होगी। मोहम्मद शफ़ीक़ क़ादरी, मोहम्मद मुस्लिमुद्दीन अंसारी, अरशद अब्दुल रज़्ज़ाक़ मेमन, मीर वजाहत अली आज़म मंजूम नज़राने अक़ीदत पेश करेंगे। आज यानी जुमेरात के दिन सुबह से मरकज़ी हुकूमत ने मुल्क के तमाम हिस्सों में लोगों के सेलफोन पर इमरजेंसी अलर्ट पैगामात भेजे जा रहे हैं, जिसकी वजह से सेलफोन सारिफिन उलझन का शिकार हैं, क्योंकि वो नहीं जानते कि उन्हें इस तरह का अलार्म वाला मैसेज क्यों मौसूल हो रहा है। बाद सारिफिन को 2-3 मरतबा इस तरह के मैसेजेस मौसूल हुए हैं। ताहम बताया जाता है कि ये इमरजेंसी अलर्ट मैसेज मरकज़ी हुकूमत की जानिब से भेजा जा रहा है। जब मुल्क में किसी किस्म की आफत आती है तो लोगों को खबरदार करने के लिए ये भेजा जाएगा। और आज तजुर्बे के लिए मुल्क भर के सेलफोन सारिफिन को ये इमरजेंसी अलर्ट मैसेज भेजा गया। इसी दौरान तेलंगाना के वजीर के तारक रामाराव के सेलफोन पर यह मैसेज उस वक्त मौसूल हुआ जब वो एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। जब उनके सेलफोन पर इमरजेंसी अलर्ट का ये सैरन बजने लगा, वजीर मौसूफ अचानक उससे चौंक गए और मुंतजमीन से पूछा कि ये क्या है, फायर अलार्म क्या है। जिस पर मुंतजमीन ने मरकज़ी हुकूमत के इमरजेंसी अलर्ट मैसेज के बारे में बताया तो उन्होंने इत्मीनान की सांस ली और मीटिंग जारी रखी। हैदराबाद के महकमे मौसमियात ने पेश क़यासी की है कि आइंदा 2 दिनों तक तेलंगाना के कई इलाक़ों में हल्की से दरमियानी बारिश का इम्कान है। जुमेरात से जुमा की सुबह तक आदिलाबाद, कुमरम भीम, आसिफाबाद, मंचिरियाल, निर्मल, निज़ामाबाद, जगतियाल, राजन्ना, सिरिसिल्ला और कामारेड्डी अजला में यहाँ और वहाँ मूसलाधार बारिश होगी और कई मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। महकमे मौसमियात ने कहा है कि जुमा से हफ्ते की सुबह तक कई अजला में गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात हैं। इस सिलसिले में महकमे मौसमियात ने येलो अलर्ट जारी कर दिया है। दूसरी जानिब जुमेरात को आसिफाबाद में शदीद बारिश रिकॉर्ड की गई। सिरपोटी में सबसे ज़्यादा 11.3 सेंटीमीटर बारिश हुई। आदिलाबाद, निर्मल, जगतियाल, करीमनगर, मुलुगु, वरंगल, हनमकोंडा और करीमनगर अजला में हल्की बारिश हुई। चलती बाइक के टायर में ओढ़नी फंस जाने के नतीजे में गिरने वाली खातून हलाक हो गई। ये वाक़या रियासत तेलंगाना के ज़िले करीमनगर में पेश आया। पुलिस के मुताबिक 25 साला पूजिता नामी खातून उसका शौहर जगन नागौरम गांव में रहा करते हैं। उन जोड़े को 2 बच्चे बताए गए हैं। दोनों बच्चे बुखार से मुतासिर थे, जिस पर यह जोड़ा 18 सितंबर को अपने बच्चों को लेकर जिम्मीकुंटा के हॉस्पिटल जा रहा था कि धर्मारम के करीब पहुँचते ही पीछे बैठी पूजिता की ओढ़नी मोटरसाइकिल के टायर में फंस गई और वो सड़क पर गिर गई, जिसकी वजह से उसके सर पर शदीद चोट आई। उसका फौरी तौर पर जिम्मीकुंटा के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में इलाज किया गया। उसे बेहतर इलाज के लिए हनमकुंडे के एक प्राइवेट हॉस्पिटल ले जाया गया। वहां इलाज के दौरान पूजिता की मौत हो गई। मंजुला ने पुलिस से शिकायत की कि दामाद जगन राव के तेज रफ्तार बाइक चलाने की वजह से उसकी बेटी की मौत हो गई है। उसकी शिकायत पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए तफ्तीश शुरू कर दी है।
ریاست آندھرا پردیش میں گنیش پنڈال میں ڈانس کرنے کے دوران ہارٹ اٹیک سے ایک نوجوان کی موت ہو گئی۔ وہاں موجود افراد جو ڈانس کا ویڈیو بنا رہے تھے اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ نوجوان ناچتے ناچتے اچانک گر پڑا اور اس کی موت ہو گئی۔ یہ واقعہ آندھرا پردیش کے ضلع ستیہ سائی میں پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق 26 سالہ پرساد ضلع کے دھرمارم میں گنیش کی مورتی کے پنڈال میں کل رات میوزک پر رقص کر رہا تھا، تاہم اچانک وہ رقص کے دوران گر پڑا، جس کے بعد اسے علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا، جہاں ڈاکٹرز نے معائنے کے بعد اسے مردہ قرار دیا۔ ڈاکٹرز نے کہا کہ ہارٹ اٹیک موت کی وجہ ہے۔ اس واقعے کا ویڈیو سوشل میڈیا پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو گیا۔ حالیہ دنوں میں ورزش کرنے کے دوران اور اچانک قلب پر حملے سے ہونے والی اموات کے کیسز میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ نئی دہلی نے دونوں ممالک کے درمیان بڑھتے ہوئے تناؤ کے درمیان کینیڈا کے شہریوں کے لیے ویزا خدمات کو غیر معینہ مدت کے لیے معطل کر دیا ہے۔ اوٹاوا نے کہا کہ وہ سوشل میڈیا پر موصول ہونے والی دھمکیوں کے بعد سفارتکاروں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے ہندوستان میں عملے کی موجودگی کو عارضی طور پر ایڈجسٹ کر رہا ہے۔ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کی طرف سے خالصتانی لیڈر ہردیپ سنگھ نجار کے قتل میں ہندوستانی ملوث ہونے کے الزام نے کشیدگی کو بڑھا دیا اور سفارتی تنازع کو جنم دیا، اور اس ہفتے سینئر سفارتکاروں کی بے دخلی کا سلسلہ شروع ہوا۔ ویزا سروسز کی معطلی کا کوئی باضابطہ اعلان نہیں کیا گیا، البتہ BLS انٹرنیشنل، جو کہ کینیڈا میں ویزا اپلیکیشن سینٹر چلاتا ہے، نے اس سلسلے میں اپنی کینیڈین ویب سائٹ پر ایک پیغام پوسٹ کیا۔ ہندوستانی مشن کی طرف سے اہم نوٹس آپریشنل وجوہات کی بنا پر 21 ستمبر 2023 جمعرات سے ہندوستانی ویزا خدمات کو اگلی نوٹس تک معطل کر دیا گیا ہے۔ ایک بھارتی اہلکار نے معطلی کی تصدیق کی، لیکن مزید تبصرہ کرنے سے انکار کر دیا۔ یہ پہلا موقع ہے جب ہندوستان نے کووڈ-19 وبائی امراض کے بعد ویزا معطل کیا ہے۔ قانون ساز اداروں میں خواتین کو 33% تحفظات دینے والے 128ویں آئینی ترمیمی بل کو لوک سبھا نے چہارشنبے کو 2/3 سے زیادہ اکثریت سے منظور کر لیا۔ خواتین کو لوک سبھا اور قانون ساز اسمبلیوں میں ریزرویشن کے التزام والے ناری شکتی وندن بل 2023 کو آج لوک سبھا میں دن بھر چلی بحث کے بعد ووٹ کی تقسیم کے لیے پیش کیا گیا۔ لوک سبھا کے اسپیکر اوم برلا نے پرچی کے ذریعے ووٹوں کی تقسیم کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ بل کے حق میں 454 اور اس کے خلاف 2 ووٹ ملے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ آئینی ترمیمی بل 2/3 سے زیادہ اکثریت سے منظور کیا گیا ہے۔ وزیر قانون ارجن رام میگھوال نے نئے پارلیمنٹ ہاؤس میں کارروائی کے پہلے دن قانون سازی کے کام کے ایک حصے کے طور پر منگل کو یہ بل ایوان میں پیش کیا تھا۔ آج دن بھر بل پر بحث کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس بل پر بحث میں شامل تمام جماعتوں نے اس کی حمایت کی ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے 2 ارکان پارلیمنٹ نے اس بل کی مخالفت کی اور مطالبہ کیا کہ حکومت خواتین تحفظات میں مسلم اور OBC خواتین کو بھی کوٹا فراہم کرے۔ کینیڈا میں ایک اور خالصتانی لیڈر کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ خالصتان دہشت گرد ارشدیپ سنگھ عرف ارشا ڈالا کا حامی سکھدل سنگھ کینیڈا کے ونیپیگ میں مارا گیا۔ ذرائع نے بتایا کہ چہارشنبے کی رات گینگوار کے تصادم میں اس کی موت ہو گئی۔ ایک کیٹیگری کے گینگسٹر سکھدل سنگھ کا تعلق پنجاب کے ضلع موگا سے ہے۔ 2017 میں وہ جعلی دستاویزات پر بھارت سے کینیڈا فرار ہو گیا۔ تب سے وہ کینیڈا میں مقیم تھا اور خالصتان کے حامی سرگرمیوں میں حصہ لے رہا تھا۔ وہ دہشت گرد ارشدیپ ڈالا کا قریبی ساتھی تھا۔ NIA کا ماننا ہے کہ اس کے انتہائی مطلوب مجرموں کے ساتھ تعلقات تھے۔ وہ ان 43 گنڈوں میں سے ایک ہے جن کے کینیڈا میں خالصتان دہشت گرد تنصیب سے روابط ہیں۔ واضح رہے کہ خالصتان دہشت گرد ہردیپ سنگھ نجار اس سال جون میں مارا گیا تھا۔ حملہ آوروں نے نجار کو بے دردی سے گولی مار کر ہلاک کر دیا تھا۔ تاہم کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے اس کے قتل کے پیچھے بھارت کا ہاتھ ہے۔ اس سے دونوں ممالک کے درمیان سفارتی جنگ چھڑ گئی۔ سعودی عرب میں نیشنل لیبر آبزرویٹری نے کہا ہے کہ گزشتہ 5 برسوں کے دوران پرائیویٹ سیکٹر کے سعودی ملازمین کی تنخواہوں میں اوسط اضافہ 45% تک پہنچ گیا۔ 2018 میں 6,600 ریال تنخواہ لینے والے سعودی ملازمین کو سال رواں میں 9,600 ریال مل رہے ہیں۔ SPA کے مطابق نیشنل لیبر آبزرویٹری نے تنخواہوں میں اضافے کے اسباب کے حوالے سے بتایا کہ سعودی ویژن 2030 کے اقدامات و پروگراموں کے تناظر میں اقتصادی اصلاحات تنخواہوں میں اضافے کا بڑا سبب ہے۔ علاوہ ازیں کورونا وبا کے دوران سرکاری اداروں کی جانب سے پرائیویٹ سیکٹر کے لیے کامیاب اعانتی پروگرام کا بھی تنخواہوں میں اضافے کی بڑی وجہ ہے۔ پرائیویٹ سیکٹر کو کمپٹیشن میں آنے اور رہنے کے لیے دی جانے والی اعانت اور ترغیبات لیبر مارکیٹ کی استعداد اور کوشش میں بہتری بھی تنخواہوں میں اضافے کا باعث بن رہی ہے۔ نیشنل لیبر آبزرویٹری کے مطابق گزشتہ عرصے کے دوران 20,000 ریال سے زیادہ تنخواہیں لینے والے سعودی ملازمین کی تعداد میں 139% کا اضافہ ہوا ہے۔
2018 میں ان کی تعداد 84,700 تھی، جو سال رواں 2023 میں بڑھ کر 2,02,700 تک پہنچ گئی ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ ملک بھر کے سیل فون صارفین کو ایمرجنسی الرٹ میں سے تلنگانہ کے وزیر KTR میسج سے چونک گئے۔ تلنگانہ میں 2 دن تک ان اضلاع میں ہوگی بارش۔ نئی دہلی سے کینیڈا کے شہریوں کے لیے ویزا خدمات کو غیر معینہ مدت کے لیے کر دیا گیا معطل، اور تنخواہوں میں اضافہ۔ 44,000 سعودی ملازمین کی تنخواہ 40,000 ریال سے زائد۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔